ریختی۔ تعارف، جیسا کہ یہ بات آپ کے ذہن نشین ہوگی کہ اردو کی مروجہ شعری روایت میں سے بیشتر اصناف سخن، چاہے وہ غزل ہو یا قصیدہ، مثنوی ہو یا مرثیہ، شعر اسوب ہو یا واسوق یا کوئی اور صنف، کسی نہ کسی دوسری زبان سے مستعار ہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ اردو میں ان کی اپنی صنفی شناخت بھی قائم ہو چکی ہے۔ مروجہ شعری اصناف میں جو صنف سخن کسی دوسری زبان سے مستعار نہیں ہے، وہ اردو میں صنف ریختی ہے۔ یہ خالص ہندوستانی ایجاد ہے جس کا سہرا ہندوستان میں پہلے سرزمین دکن کو جاتا ہے اور اس کے بعد شمالی ہند کو۔ دکن اور شمالی ہند کے شعرا نے اس صنف کو فروغ دینے میں نمایاں کردار ادا کیا۔ آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ اس صنف کی ایجاد سے قبل اردو زبان مختلف ناموں، مثلا ہندی، ہندوی، گجری، دکنی کے علاوہ ایک اور نام ریختہ سے بھی جانی جاتی تھی۔ اس زمانے میں جو نظمیں یا غزلیں کہی جاتی تھیں، اردو میں وہ ریختہ کے نام سے ہی جانی جاتی تھیں، اور فارسی کے بجائے اردو میں غزل کہنے کو ریختہ یا غزل کہنا کہا جاتا تھا۔ یہی لفظ ایک زمانے تک رائج رہا، لیکن یہ صنف یعنی ریختی، اس شعری صنف یعنی ریختہ کی تانیس نہیں ہے، بلکہ ریختی میں عورت کے جذبات و احساسات کی ترجمانی خالص نسائی لب و لہجے میں کی جاتی ہے۔ سبق کا مقصد، جیسا کہ تمہیدی گفتگو میں اس بات کی طرف اشارہ کیا گیا کہ صنف ریختی خالص ہندوستانی ایجاد ہے اور اس کی ابتدا دکن میں ہوئی، اس کے بعد شمالی ہند میں۔ لکھنوی تہذیب و معاشرت کی زوال پذیری نے اس صنف کو کمال تک پہنچا دیا۔ اس کا اپنا شعری اسلوب ہے جو دوسری اصناف سے اسے ممیز کرتا ہے۔ اردو میں وہ غزلیں جن میں نسائی جذبات و احساسات کی عکاسی نسائی زبان، نسائی الفاظ، نسائی لب و لہجے میں ہوئی، وہ سب اسی صنف کے ذیل میں آئیں گی جس کو اصطلاحاً ریختی کے نام سے موسوم کیا گیا ہے۔ لیکن محض عورت کی طرف سے اظہار عشق کا نام ہی ریختی نہیں ہے، بلکہ ان میں دیگر لوازمات بھی شامل ہیں جن کا ذکر آگے آئے گا۔ یہ صنف غزل کی مخصوص حیثیت میں ہونے کے باوجود اس حیثیت سے بہت کم جانی جاتی ہے۔ اس کی بنیادی شناخت مخصوص حیثیت کے بجائے وہ مخصوص خیالات و جذبات ہیں جن میں شستگی و پاکیزگی کے بجائے سفلگی، ہوس پرستی، جنسی فعل، جنسی بدعنوانی، ابتذال اور فحاشی ہو۔ یہ اپنے انہی موضوعات سے پہچانی جاتی ہے۔ شرط یہ ہے کہ ان سب کے بیان میں نسائی لب و لہجے، ان کے مخصوص محاوروں اور ان کے ڈکشن کا بھرپور اہتمام کیا گیا ہو۔ اس سبق کا مقصد بھی یہی ہے کہ آپ کو اس کی صنفی شناخت اور اس کے بنیادی لوازم سے روشناس کرایا جائے۔ ریختی کا سماجی اور تہذیبی پس منظر، ریختی کی روایت اور اہم ریختی گو شعرا کے کلام پر تفصیلی گفتگو سے قبل اس صنف کے وجود میں آنے کے پیچھے جو سماجی، تہذیبی اور معاشرتی عوامل کار فرما تھے، ان کا ایک اجمالی خاکہ پیش کیا جانا ضروری ہے تاکہ آپ اس کے اسباب و علل سے بخوبی واقف ہو سکیں۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ دبستان دہلی کے زوال اور دبستان لکھنؤ کے عروج کی ایک تاریخی حیثیت ہے۔ نیز دہلی کی تباہی و بربادی کا بھی لکھنؤ کے عروج سے ایک گہرا رشتہ ہے۔ مغلیہ سلطنت کی زوال پذیری اور انگریز تاجروں کی سازشوں، اندرونی ریشہ دوانیوں اور حملہ آوروں کی دن بدن لوٹ مار کا اثر دہلی کے با اثر عمرا اور روسا پر زیادہ پڑا۔ کسی بھی تبدیلی کا سیدھا اثر سماج اور معاشرے کے طبقۂ اشرافیہ پر ہی پڑتا ہے، کیونکہ عام لوگ تو پہلے سے ہی بدحال ہوتے ہیں، لہٰذا ایسی تبدیلیوں کا ان پر کوئی خاص اثر نہیں پڑتا۔ بہرکیف ملک کی اقتصادی بدحالی اور معاشی پستی نے اس دور کے شرفا اور عمرا کے لیے وزاداری، قدیم روایات کی پابندی، سماجی اقدار کے تحفظ کو بہت ہی مشکل بنا دیا تھا۔ سلیم اختر کے لفظوں میں، اس دور میں تحریر کردہ شہر آشوب، تضحیق روزگار اور ہجویات وغیرہ کے آئینے میں ہمیں عوام و خواص کی پریشانی کا، کاروباری جمود، تجارتی کساد بازاری، درباداری کے کھوکھلے پن اور امیروں کے ڈھول کا پول، سب کچھ واضح طور سے سامنے آ جاتا ہے۔ مذکورہ بالا اقتباس سے
دلی کی تباہی و بربادی کا اندازہ کیا جا سکتا ہے۔ مذکورہ صورتحال کے پیش نظر اس عہد کے شعرا و ادبا اور تخلیق کاروں کے ساتھ دیگر فنکاروں نے دلی سے ہجرت کر کے حیدرآباد، فرخ آباد، روہیل کھنڈ، مرشد آباد، فیض آباد اور لکھنؤ کا رخ کیا، اور بیشتر نے لکھنؤ کو ہی اپنا مسکن بنایا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ اس عہد کے نوابوں اور عمرا و روسا نے لکھنؤ کو عیش و عشرت کا مرکز بنا رکھا تھا۔ وہاں سیاسی اور سماجی بدحالی برائے نام تھی، وہاں کے عوام و خواص دونوں کے پاس فرصت کے لمحات زیادہ میسر تھے، اس لیے بادشاہ سے لے کر عوام تک اپنے فراغت کے لمحات زیادہ تر شعر و شاعری اور رقص و سرود کی محفلیں منعقد کرنے میں صرف کرتے۔ اس لیے مہاجرین شعرا میں بھی جو بھی وہاں جاتا وہ اپنے فن کی داد خوب خوب وصول کرتا۔ جبکہ دہلی اورنگزیب کی وفات کے بعد سیاسی اور سماجی دونوں اعتبار سے تباہیوں اور بربادیوں کا مرکز بن چکی تھی، جس کے سبب دہلی اپنی تمام شان و شوکت کھو بیٹھی۔ عیش و عشرت اور دربار داری کے صرف دھدلے نقش باقی رہ گئے۔ ادھر انگریزوں اور مرہٹوں کی بڑھتی ہوئی طاقت نے دہلی کو اور بھی زیادہ کمزور کر دیا۔ دہلی کے ارد گرد متعدد خود مختار ریاستیں قائم ہو گئیں، اور اس طرح دہلی متواتر مختلف سازشوں کا شکار ہوتی رہی۔ اس سیاسی بحران نے دہلی میں ایک بدنظمی کی فضا قائم کر دی، جس نے شعر و ادب پر بھی اثر ڈالا۔ چونکہ اس عہد میں شعر و ادب کا براہ راست تعلق درباروں سے رہا تھا، وہ عمرا و روسا شعر و ادب کے قدرداں تھے اور جن سے ہمارے شعرا وابستہ تھے، وہ سب تباہ و برباد ہو گئے۔ اب نہ وہ دربار باقی رہے اور نہ وہ دربار داری کے حوصلے۔ چنانچہ ہمارے شعرا نے ایسے ماحول سے مایوس ہو کر مجبوراً ہجرت کا راستہ اختیار کیا اور دہلی کو خیر آباد کہہ کر لکھنؤ میں پناہ لی۔ اسی طرح دہلی کا جمع ہوا آدمی ماحول درہم برہم ہو گیا اور شعرا نے دوسرے درباروں کا رخ کیا۔ ان تمام درباروں میں لکھنؤ کا دربار، جسے دربار اودھ بھی کہتے ہیں، زیادہ پرکشش تھا۔ اس دربار میں شعرا کی خوب قدر و منزلت ہوئی۔ یہاں کی تعیش پسندی اور دولت و ثروت کی فراوانی سے یہاں کا سماجی، تہذیبی اور معاشرتی نظام کس طرح بگڑا، عبدالحلیم شرر کے لفظوں میں ملاحظہ کیجئے، کوٹ: اس سے انکار نہیں کیا جا سکتا کہ دولت مندی کے زمانے میں، چونکہ شہر کی آبادی کا زیادہ حصہ عمرا اور شرفا و ادبا کی مخفی دستگیری پر بسر کر رہا تھا، اس کی وجہ سے محنت، جفا کشی اور وقت کی قدر و قیمت جاننے کا مادہ علل عموم اہل لکھنؤ میں فنا ہو گیا، اور جو مشاغل انہوں نے اختیار کیے، جو ان کی ترقی کی قومی شاہراہ سے روز بروز دور کرتے گئے، ان کے مشغلے لہو لعب کے سوا کچھ نہ تھے۔ بے فکری اور فکر معاش سے سبکدوش ہونے نے انہیں کبوتر بازی، بٹیر بازی، چوسر، گنجفے اور شطرنج کا شائق بنا دیا، انکوٹ۔ گزشتہ لکھنؤ، عبدالحلیم شرر، صفحہ 320۔ اس کے علاوہ ریختی کے فروغ میں اور اس کی شناخت متعین کرنے میں جو تہذیبی و معاشرتی عوامل کارفرما نظر آتے ہیں، ان میں لکھنؤ کا اہم رول رہا ہے، کیونکہ یہاں کے تعیش پسندانہ ماحول نے اس صنف کو مزید جلا بخشی۔ لکھنؤ کی تہذیب و معاشرت کی زوال پذیری اور عیش پسندی کا اندازہ درج ذیل اقتباس سے بھی لگایا جا سکتا ہے، کوٹ: ہر طرف ناچ رنگ کی محفلیں گرم تھیں، صبح سے شام تک اور شام سے صبح تک نقاروں کا شور کسی لحظے بند نہ ہوتا تھا۔ سڑکوں پر گھوڑوں، ہاتھیوں، اونٹوں، خچروں، شکاری کتوں، بیلوں، راہٹوں کا ایک لامتناہی سلسلہ جاری رہتا، جس کی وجہ سے راستہ چلنا دشوار تھا۔ لباس فاخرہ زیب تن کیے وزاداران دہلی کے شریف زادے، اطبائے یونانی باکمال مراد نے اور تانے طائفے اطراف ملک کے قوال، بھانڈ اور طوائفیں ملازم سرکار تھیں، ادنا و اعلیٰ سب کی جیبیں سونے چاندی کے سکوں سے بھری تھیں۔ افلاس و احتیاج کا یہاں کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا۔ شجاع الدولہ تبان مہجبی عورتوں اور رقص و سرود کی طرف مائل تھا، جس کی وجہ سے بازاری عورتوں اور ناچنے والے طائفوں کی شہر میں اس قدر کثرت ہو گئی کہ گلی کوچہ ان سے خالی نہ تھا۔ مالی اعتبار سے وہ اس قدر خوشحال تھیں کہ اکثر ان میں سے ریڑا دار تھیں، جن کے ساتھ دو دو تین تین خیمے رہا کرتے۔
अनकोट बहवाला उर्दू शायरी का फ़नी इर्तका सफ़ा 367। यही वो सियासी समाजी तहजीबी और माशरती पस मंज़र था जिसमें रेख्ती पली बढ़ी और जवान हुई। लखनऊ और दिल्ली के शेरी मजाक में फ़र्क ये है कि दिल्ली शायरी में दाखिली अनासर मिलते हैं जबकि लखनवी शायरी में खारजियत के। इन्हीं खारजी अनासर की बहतात ने इस सिंफ को इब्तिज़ाल की हद तक पहुँचा दिया। वो दिल्ली शोरा जिनके यहाँ दाखिलियत और हुस्न यास की फ़िज़ा छाई हुई थी वो लखनऊ में आकर आयश कोशी में तब्दील हो गई और संजीदा ख्यालात की जगह शौक़ और सस्ती जज्बातियत ने ले ली। वो इंतशार और बेइत्मिनानी जो दिल्ली के सुलगते हुए माहौल की देन थी वो लखनऊ के आयश पसंदाना माहौल में लब और रुखसार की रंगीनियों में बदल गई और लखनऊ में मसनवी मसिया और हजम निगारी के साथ रेखती गोई में शोरा ने अपने कमाल फ़न का मुजाहरा किया। मस्कुरा असनाफ अवध के माहौल में खूब खूब परवान चढ़ी। हजम निगारी में सौदा, मीर जाहिक, मसनवी में मीर हसन, दयाशंकर नसीम, मिर्जा शौक और मरसिए में अनीसो दबीर और रेख्ती को रंगीन और इंशा ने उसात बख्शी। लखनऊ के समाजी, माशी और माशरती पहलुओं पर तफसीली मालूमात आप अब्दुल हलीम शरर की तख्लीक गुज़िश्ता लखनऊ के मुताले से हासिल कर सकते हैं, क्योंकि इस सबक में उसकी पूरी तफसील पेश नहीं की जा सकती। यहाँ सिर्फ इशारे किए गए हैं ताकि आप रेख्ती के पस मंज़र को समझ सकें। रेख्ती की रवायत और नुमाइंदा रेख्ती को शोरा। जैसा कि आपको मालूम है कि रेख्ती एक ऐसे जवाल पज़ीर माशरे की पैदावार है जिसने अवाम व खवास दोनों के शेरी मजाक को बदल के रख दिया और ये सिर्फ उस जवाल आमादा सोसाइटी के मजाक के तर्जुमान बन गई। यहाँ ये देखना ज़रूरी है कि इस हवाले से अव्वलियत का सेहरा किसके सर है। इस सिलसिले में मुख्तलिफ रवायतें हैं। बाज़ तस्करा नवेशों ने इस सिन्फ की ईजाद का सेहरा शुमाली हिंद के शोरा में रंगीन और इंशा के सर बांधने की कोशिश की है और बाज़ ने दखनी शोरा में हाशमी बीजापुरी को इसका मौजूद बताया है। इख्तलाफात से क़त नज़र मौजूदा तहकीक जो सामने आई है वो ये है कि रेख्ती की ईजाद सबसे पहले शुमाली हिंद के बजाय दखन में हुई जिसकी ईजाद का सेहरा हाशमी बीजापुरी के सर जाता है। हाशमी का जो दीवान शाये होकर मंजर आम पर आया उसमें बहुत सारी रेख्तियाँ मौजूद हैं। हाशमी के कलाम के मुताले से इस बात का बयीन सबूत मिलता है कि ये सिन्फ इंशा और रंगीन से डेढ़ सदी कबल वजूद में आ चुकी थी और उन शोरा से कबल ही अपना मखसूस रंग हासिल कर चुकी थी और उसका शेरी नक्श भी उभर चुका था। इसलिए कौसर चाँदपुरी के लफ्ज़ों में रंगीन और इंशा के सैकड़ों साल पहले रेख्ती आलम वजूद में आ चुकी थी। रंगीन और इंशा को ज़्यादा से ज़्यादा उसका उसकी निशात सानिया का बायस कह सकते हैं। इस तरह ये बात वाज़े हो गई कि रेख्ती का असल मुजिद हाशमी ही है। ये और बात है कि हाशमी ने इस सिन्फ के लिए हिंदी का तत्व्वो किया जिसकी वजह से उसके कलाम में कदीम दक्कनी मुहावरात और ख्यालात जो खालिस औरतों के हैं वो सब मौजूद हैं और मर्द को जो माशूक बनाकर जज्बात इश्क का इजहार औरत की तरफ से किया गया है। अलबत्ता हाशमी के कलाम में रेख्ती के वो बुनियादी खसूसियात जो बाद में रंगीन और इंशा और जान साहब वगैरह के यहाँ नुमाया हैं नहीं मिलती। इस वजह से हाशमी को तो उसका मुजिद करार दिया जाता है लेकिन उसका सुनहरा दौर रंगीन और इंशा का दौर है। हाशमी के ज़माने उसमें इस सिन्फ को बहुत ज़्यादा फ़रोग इसलिए नहीं हुआ क्योंकि उस वक्त ज़बान व बयान में वो उसात पैदा नहीं हुई थी जो इंशा और रंगीन के अहद में थी। हाशमी के अहद में मुहावरात का दामन भी वसावसी नहीं था क्योंकि ज़बान अपने इब्तदाई मराहिल तय कर रही थी जबकि इंशा और रंगीन के ज़माने में ज़बान खूब फल फूल चुकी थी। ज़बान व बयान में उसात पैदा हो गई थी। शेरी व अदबी सरमाए में अल्फाज व मुहावरात का बेशबहा ज़खीरा इकट्ठा हो चुका था। बहरहाल हाशमी की अवलियत के सिलसिले में डॉक्टर मोहीद्दीन की राय भी मुलाहजा करते चलें। वो लिखते हैं कोट, दूसरे बहुत से ख्यालों की तरह अब ये ख्याल भी गलत हो गया कि रेख्ती की इब्तदा शुमाल ही में की गई। हाशमी की रेख्ती गरचे इस नौ की शायरी की इब्तदा की कोशिशों में से है लेकिन इस कदर आला दर्जे की है कि कोई उसको पहली कोशिश नहीं समझ सकता। इसके ज़रिए कदीम दकन की औरतों की ज़बान महफूज कर ली गई। अनकोट मस्कुरा वाला इकतबास से बात वाज़े हो गई कि सिर्फ रेख्ती का मौजूद हाशमी है। बहमनी सल्तनत के सवाल के बाद बीजापुर में आदिल शाही सल्तनत कायम हुई जो तकरीबन 200 साल तक कायम रही जिसमें नौ बादशाह हुए और यही रेख्ती की इब्तिदा का ज़माना है। मगर इस सिन्फ की इब्तिदा अली आदिल शाह सानी के ज़माने में हुई क्योंकि उस ज़माने में यह सल्तनत उलमा व शोरा की तवज्जो का मरकज़ बना हुआ था। बादशाह की इल्म दोस्ती और इल्म परवरी ने बीजापुर को उलमा व शोरा का मरकज़ बना दिया
چنانچہ اس عہد میں بہت سارے شعرا ہیں جنہوں نے شعر ادب میں اپنا انفرادی نقش قائم کیا. ان شعرا میں نصرتی، ملک خوشنود، مقیمی، رستمی، قادر اور ہاشمی وغیرہ قابل ذکر ہیں، مگر ان تمام شعرا میں صنف ریختی کے حوالے سے ہاشمی کا نام سب سے اہم ہے. بہر کیف بدی حسینی نے اپنی کتاب دکن میں ریختی کا ارتقا میں دبستان بیجاپور کے ریختی گو شعرا کو ان کے مخصوص رجحانات کی بنا پر چار گروہوں میں تقسیم کیا ہے جو درج ذیل ہے. نمبر ایک، ایسے شاعر جن کے ہاں حقیقت و مجاز کی آنکھ مچولی ملتی ہے. شاعری کے عام نقطۂ نظر سے ان کی ریختیاں حسین اور خوبصورت شاعری کا نمونہ ہیں. اس زمرے میں لطفی اور شہباز شامل ہیں. نمبر دو، وہ شاعر جن کے پاس جذبات و احساسات کی پاکیزگی کے ساتھ ساتھ ارضیت بھی ملتی ہے، لیکن وہ فضا نہیں جو ریختی کے کرداروں اور عورتوں کی زیب و زینت کی چیزوں کے ذکر سے پیدا ہوتی ہے. ملک خوشنود، حسن شوقی اور شاہی اسی زمرے سے تعلق رکھتے ہیں. نمبر تین، ایسے شاعر جن کے ہاں ریختی کی مخصوص فضا ملتی ہے، اس میں عارفی اور معظم شامل ہیں. نمبر چار، وہ شاعر جس کے پاس ریختی کی مخصوص فضا کے ساتھ ساتھ نہ صرف ارضیت ملتی ہے بلکہ اریانی، جنسی تلذذ اور جذباتی پراگندگی بھی آ گئی، ہاشمی بیجاپوری ہے. اس نے ریختی کی طرف پوری توجہ صرف کی اور ترقی و تکمیل کی آخری سرحد تک پہنچا دیا. ہاشمی نے ریختی میں غزل کے علاوہ مخمس، مستداد، مثنوی، نظم، قصیدہ اور ہجو کے نمونے بھی پیش کیے. اس طرح سے جب ہم پوری دکنی شاعری کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں ریختی کی مخصوص فضا ہاشمی کے ہاں ہی نظر آتی ہے. بیجاپور کے شعرا کی غزلوں میں جذبات و احساسات کا اظہار عورت کی طرف سے ملتا ہے اور زبان و بیان بھی نسوانی ہے، لیکن یہ سب چند ایک غزلوں میں ہیں. مگر جس تفصیل سے ہاشمی نے بیان کیا ہے وہ ان کے معاصر شعرا میں ناپید نظر آتا ہے، اس لیے یہاں صرف ہاشمی کا ذکر تفصیل سے کیا جا رہا ہے. ہاشمی کے دیوان کی دستیابی کے بعد محققین نے پورے دیوان کو ریختی سمجھا. اس سلسلے میں دیوان ہاشمی کے مرتب حفیظ قتیل نے تخاطب کے لحاظ سے ہاشمی کی ریختیوں کو تین حصوں میں تقسیم کیا ہے. نمبر ایک، عورت کا تخاطب مرد سے. بعض ریختیوں میں عورت اپنے شوہر سے مخاطب ہے، بعض میں اپنے آشنا سے مخاطب ہے، بعض میں مخاطبت نہیں ہے، لیکن مرد کے تعلق سے اپنے جذباتوں کا افیات کا ذکر کیا ہے. نمبر دو، عورت کا تخاطب عورت سے. یہ تخاطب کہیں سہیلی سے ہے، کہیں کٹنی سے ہے، کہیں محلہ والیوں کی طرف سے طنز و تعریض کی صورت میں ہے. نمبر تین، چند ریختیوں میں مرد کا تخاطب عورت سے بھی ہے. ان ریختیوں میں عورت کی طرف سے تخاطب اور اظہار جذبات کا بنیادی اصول ترک کر دیا گیا ہے، اس لیے اصولاً ان ریختیوں کو غزل کہنا چاہیے، لیکن چونکہ سوائے اس ایک قاعدے کے ریختی کی دوسری تمام خصوصیات کو ملحوظ رکھا گیا ہے، اس لیے ان غزلوں کو بھی مجموعی آہنگ کے لحاظ سے ریختی سمجھا جاتا ہے. اس نوع کی ریختیوں میں بعض ایسی بھی ہیں جن کے ہر شعر میں مرد اور عورت کا سوال و جواب ہے. مذکورہ بالا خصوصیات کا اندازہ درج ذیل اشعار سے لگایا جا سکتا ہے. اشعار ملاحظہ کیجیے. انوں آویں تو پردیسوں گھڑی بھر بار بیٹھوں گی، بہانہ کر کے موتیاں کے پیرونے ہار بیٹھوں گی، پکڑ کر ہاتھ پردے میں لے جاویں گے تو جھڑکوں گی، گھونگھٹ میں مکھ چھپا کر ٹک میں تڑکا مار بیٹھوں گی، ستاؤ مت مجھے ساجن عطا میں شور کرتی ہوں، نہ چھیڑو چھوڑ دو مجھ کو عطا میں پاؤں پڑتی ہوں، خدا کے واسطے چھوڑو میرا جیو زیف زوف ہوتا ہے، پٹھی آستین اور چولی ہٹو جا کر سلاتی ہوں، میرا ٹک ہاتھ چھوڑو جی ہے کل سوں درد سانے کا، تمہارے پاؤں پڑتی ہوں مجھ حاجت ہے نہانے کا. مذکورہ اشعار میں جس طرح سے نسوانی جذبات کی عکاسی کی گئی ہے کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ عورت کے فطری جذبات نہیں ہیں. یہاں عورت کی شرم و حیا کا بھی ذکر ہے اور جنسی معاملات کا بھی اظہار ہوا ہے. اور بات ہے کہ رنگین اور انشا کی طرح کھل کر اظہار نہیں ہوا ہے. ہاشمی نے جنسی معاملات کے اظہار میں بھی حیا کو برقرار رکھا ہے. بہرحال ہاشمی نے جن جن موضوعات پر خامہ فرسائی کی ہے ان میں عورتوں کے سامان آرائش و زیبائش میں زیورات اور ملبوسات کا ذکر، اس شوہر پر بدگمانی جو مسلسل سفر پر رہتا ہے، شوہر کی جدائی میں بیوی کی کیفیت، سوکن کے تاثرات، جدائی کی حالت اور عشق کی کیفیت، کنواریوں کی حالت، خاص جسمانی اعضا، زنانی لباس اور اس کے متعلقات وغیرہ پر کھل کر اظہار کیا ہے. ہاشمی کی نظر بیاہتہ عورتوں، کنواری لڑکیوں، بیواؤں کی تاک جھانک، نظر بازی اور چنچل پن، مرد کی گھاتیں، کٹنیوں کے بہکاوے، سندیسے، تحفے تحائف، وصل کی تدبیریں، وقت اور مقام کا تعین، لپٹ جھپٹ، ہاتھا پائی اور پھر بدنامی کا ڈر، ان سب پر ہے. فحاشی، اریانیت، حوث پرستی
اور جنسی بے راہروی کا ذکر ہاشمی کے کلام میں تو ملتا ہے، لیکن اس میں ایک خاص طرح کی نزاکت کا احساس بھی ہوتا ہے۔ اس کے کلام میں سنسنی خیزی یا مریضانہ لذیذیت کا احساس کم ہی دیکھنے کو ملتا ہے۔ بہرکیف ہاشمی کے علاوہ اس عہد کے دیگر شعرا کے کلام میں ریختی کے جو نمونے ملتے ہیں ان میں خاکی، اشرف، رحمان، رحیم، عارفی، غواسی اور قیس وغیرہ کا صرف نام لیا جا سکتا ہے، جنہوں نے اس روایت کو زندہ رکھا اور بعد کے شعرا نے اسی زمین پر اپنی بنیادیں استوار کیں۔ مذکورہ شعرا کے یہاں ریختی کا وہ انداز جو انشاء اور رنگین کے کلام میں پایا جاتا ہے بالکل ناپید ہے۔ تھوڑا بہت اگر کسی کے کلام میں ریختی کا انداز یا رنگ پایا جاتا ہے تو وہ قیس کا کلام ہے۔ قیس کا پورا نام محمد صدیق تھا اور قیس تلس۔ دکنی شعرا میں بطور ریختی گو قیس کا نام اہم ہے۔ اس کا کلام ریختی رنگین کے کلام ریختی سے مماثل ہے۔ ان دونوں شعرا کے کلام کے مطالعے سے اندازہ ہوتا ہے کہ رنگین نے قیس کی ریختیوں کا رنگ اڑایا ہے۔ قیس کے دیوان ریختی کا نام منتخب دیوان ریختی قیس محاورہ بیگمات شوخ چشم محل پادشاہی شاہجہان آباد ہے، جس میں انہوں نے چن چن کر دلی کی شوخ بیگمات کے محاوروں کا کثرت سے استعمال کیا ہے۔ شمالی ہند کے دوسرے نمائندی ریختی گو شعرا میں انشاء اللہ خاں انشاء کا نام بھی اہم ہے، کیونکہ بعد کے دیگر شعرا نے انہی کی شاعری کا تتبع کیا، خاص طور سے ریختی میں۔ جس طرح سے بعد کے شعرا نے انشاء کا تتبع کیا، اسی طرح انشاء نے اپنے ماقبل شاعر رنگین کا تتبع کیا۔ یہاں صرف انشاء کی ریختی نگاری کے حوالے سے بات کی گئی ہے اور ان کے دوسرے نو کے کلام سے صرف نظر کیا گیا ہے۔ انشاء نے جس عہد میں شاعری شروع کی وہ 18ویں صدی کا دور آخر تھا، جس میں دہلی کی ادبی و شعری انجمنیں درہم برہم ہو چکی تھیں اور اس کے برخلاف لکھنؤ میں ایک نیا شعری و ادبی ماحول جنم لے رہا تھا۔ چنانچہ انشاء دہلی سے ہجرت کر کے جب لکھنؤ آئے تو یہاں کا ماحول دہلی سے مختلف پایا۔ یہاں سوز و گداز، درد و کرب، حزن و یاس، رنج و علم کے بجائے عیش و عشرت اور بے فکری کا دور دورہ تھا۔ داخلیت کے بجائے خارجیت پر زور قلم صرف کیا جاتا تھا، چنانچہ انشاء نے لکھنؤ آ کر داخلیت کے بجائے خارجیت پر اپنی توجہ مرکوز کی اور عورت اور اس کے متعلقات کو کھل کر بیان کیا۔ چار دن کی چاندنی اور پھر ادھیرا پاک ہے، سچ تو یہ ہے ہی یہ سارے حسن کا عالم غلط، جو ہم کو چاہے اس کا خدا نت بھلا کرے، دودھوں نہائے اور وہ پوتوں پھلا کرے، پوتوں پھلنا تجھے اور دودھوں نہانا ہو نصیب، بیاہ ہو سونے کے سہرے سے تیری عمر دراز، ہاتھ آیا نہ ہتھیلی سے ہتھیلی ملنا، چولہے اور بھاڑ میں جاوے یہ نگوڑا چسکا۔ رنگین سے لے کر 1857 تک ریختی کے متواتر رائج رہی، گو کی ریختی کا مذاق سلیم پست تھا جو شرفا کے لیے قطعاً مناسب نہیں تھا، پھر بھی یہ بہت دنوں تک زندہ رہی۔ لکھنؤ کے علاوہ رامپور میں بھی اس صنف کو بہت فروغ حاصل ہوا، لیکن 20ویں صدی کے آغاز سے ہی صنف کا زوال شروع ہو گیا اور آج کل ریختی گو شعرا کی تعداد کالعدم ہو گئی ہے۔ بہرکیف اس صنف کے ذریعہ بہت سی ایسی باتوں کا انکشاف ہوا جو اب تک ہمارے ذہن و دل میں نہیں آئی تھی، چونکہ اس کا موضوع محدود تھا، اس لیے شعرا نے محدود موضوع کے برتنے میں ہی اپنے کمال فن کا مظاہرہ کیا۔ خلاصہ کلام یہ کہ ریختی ایک ایسی صنف سخن ہے جس میں نسائی جذبات و احساس اور خیالات کی عکاسی، نسائی زبان، نسائی الفاظ، نسائی محاورے اور بے حجابانہ نسائی گفتگو وغیرہ سبھی نسائی لب و لہجے میں کی گئی ہو، مگر یہ یاد رہے کہ محض عورت کی طرف سے اظہار عشق کا نام ریختی نہیں ہے، بلکہ اس کے جملہ لوازمات ہونے چاہئیں جس کا ذکر ہو چکا ہے، تب ہم اسے ریختی کہیں گے، ورنہ نہیں۔